अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरी हिम्मत नहीं है कि आज मैं आप लोगों से गुफ्तगू करूं। ये एक छोटी सी वीडियो है और मैं चाहता था कि इस मौजू को अपनी मैं हिम्मत यकजा कर रहा था कि इस मौजू के ऊपर बात करूं, लेकिन कोशिश करता हूं शायद मेरी ज़बान में असर हो और आप तक मेरा ये पैगाम पहुंच सके। स्वीडन में जो कुछ हुआ और जिस तरह की बेहुरमती और जिस तरह की जो तजलील नाउज़ुबिल्लाह हमारे दीन की, मज़हब की और अल्लाह की किताब की गई, उसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। लेकिन मसला ये है कि जो हमारे रहनुमा हैं, हमारे सियासतदान हैं, हमारे लीडर हजरात हैं पूरी दुनिया के, जिन लोगों के ऊपर कुरान उतारा गया, जिन लोगों ने कुरान को अपने घरों की जीनत बनाया, आज वो अपने महलों के अंदर दुनिया की अय्याशियों में पड़े हुए हैं। चाहे वो हमारे लीडरान पाकिस्तान के हों, चाहे वो बकिया मुस्लिम दुनिया के हों। मैं एक मामूली सा, एक अदना सा कलमा गो हूँ और मेरे दिल के अंदर जो तकलीफ है, उस तकलीफ का एहसास शायद किसी को भी ना हो और शायद मुझसे ज़्यादा तकलीफ आपको हो, क्योंकि आप अल्लाह से ज़्यादा प्यार करते हैं, उस नबी से ज़्यादा प्यार करते हैं जिसके ऊपर ये किताब उतारी गई। लेकिन आज इस वाक़े के बाद मुझे उस नबी का वो वाक़या याद आया कि ताइफ की पहाड़ियों में मेरा नबी जब अल्लाह के दीन की प्रचार करने के लिए और तबलीग करने के लिए चला तो वहाँ से पत्थरों से उसका इस्तकबाल किया गया, उसके जिस्म को लहूलहान कर दिया गया और उस लहूलहान जिस्म में मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक में उनका खून मुबारक जम गया। तो जिब्राइल तशरीफ लाते हैं और फरमाते हैं कि या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह ताला का हुक्म है कि आप इजाज़त दें तो इन पहाड़ों को आपस में मिला दूं और इसके दरमियान बसने वाली हर जानदार शय चिपक के अपने वजूद के आखिरी सांस ले ले। तो मेरा नबी कहता है, मैं कुर्बान जाऊं अपने नबी के, मैं वारी जाऊं अपने नबी के। वो कहता है कि ये नादान है, ये मासूम है, इनको नहीं पता ये क्या कर रहे हैं, इनको नहीं पता ये क्या कर रहे हैं। तो आज जो कुछ स्टॉकहोम में हुआ है मेरे भाइयों, हम तो बड़े चैंपियन बनते हैं ना कि हम बड़े बड़े आशिक रसूल हैं, हम बड़े जनाब अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा लोग हैं, हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, हम हज करते हैं, हम ज़कात देते हैं, हम गुनाह नहीं करते। ये तो हमारे हुक्मरान हैं जो दुनिया भर की बुराइयों में लगे। आज मैं आपसे ये सवाल करता हूं, आप मुझसे ये सवाल करें कि क्या मेरे नबी को हमने इन तक नबी का पैगाम पहुंचाया है? क्या स्टॉकहोम में जिन लोगों ने ये शर्मनाक हरकत की है वो मेरे नबी को पहचानते हैं? क्या मेरे नबी की सुन्नत को पहचानते हैं? क्या वो उस कुरान को पहचानते हैं? क्या मैं और आप उन तक पहुंचे हैं? क्या हमने अपने नबी का चेहरा उनको दिखाया है? क्या उनकी औरतों को बताया है कि उनका मुकाम हमारे दीन में क्या है? ये वही औरतें हैं जो जिंदा दरगोर कर दी जाती थी। मेरे नबी ने आकर के उनको आसमानों पे बिठाया, उनको माओं का दर्जा दिया, बहनों का दर्जा दिया। मेरे कुरान ने उनको हुकूक दिए, उनको इंसानी हुकूक दिए। नहीं दिए ना, हमने कोई फर्ज अदा नहीं किया ना। मैंने अदा किया, आपने अदा किया, तो हमें क्या हक पहुंचता है कि हम इनके ऊपर इनके परचम जलाएं? हमें क्या हक पहुंचता है कि हम इनके ऊपर लान तान करें? ये तो जानते ही नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। ये नफरत में कर रहे हैं, ये बुग़्ज़ में कर रहे हैं। लेकिन एक आयत मेरी कुरान की इन तक पहुंच जाए कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, तो खुदा की कसम ये हरकतें ना करें, ये उस कुरान से उनको प्यार शुरू हो जाए। वही अशर हो जो उस हॉलैंड के वजीर का हुआ था, वही सब कुछ हिस्ट्री रिपीट हो, वही तबलीग का सिलसिला शुरू हो, वहीं से मामलात अल्लाह के दीन के शुरू हो। तो मेरा और आपका फर्ज है, मेरी उनसे कोई लड़ाई नहीं। हम प्यार करने वाले लोग हैं, हम मोहब्बत करने वाले, क्योंकि मेरा नबी तो रहमत है पूरी दुनिया के लिए, कीड़े मकोड़ों से लेके इंसानों तक के लिए रहमत है। लेकिन ये पैगाम स्टॉकहोम तक कैसे पहुंचे? ये पैगाम स्वीडन तक कौन पहुंचाएगा? मैं पहुंचाऊंगा ना। ये मेरा फर्ज था ना कि
کہ آج تم پہ تمہارا دین مکمل کر دیا گیا، آج تمہارا فرض ہے کہ تم اس دین کو آگے پہنچاؤ، اور ہم اور آپ گاڑیوں میں پڑھیں، اپنے تنخواہوں میں پڑھیں، اپنے معاملات میں پڑھیں، اپنی نمازوں کو ٹھیک کر رہے ہیں، سب ضروری ہے، سب بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن ہم اپنی فکر کے بجائے اگر ہم 2 منٹ کو اللہ اور اس کے نبی کی فکر کر لیں تو شاید اللہ تعالیٰ کے ہاں ہم روز محشر ہم کسی طرح سے بھی اللہ کو اپنا چہرہ دکھانے کے قابل ہوں۔ خدارا سمجھیے اس بات کو کہ لان تان کا، جھنڈے جلانے کا، نعرے لگانے کا، اپنے ہی دوستوں کی گاڑیاں جلانے کا، اپنے ہی ملک میں مظاہرے کرنے کا وقت نہیں ہے۔ یہ وہ وقت ہے کہ بیٹھ کے سوچیں کہ آخر ایسے کون سے اعمال ہیں، ایسے کون سی چیزیں ہیں جو ہم اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، ان کا پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی، میں اس وقت ترکی میں بیٹھا ہوں، استنبول میں بیٹھا ہوں، اور صبح سے شام تک ہم یہی کام کر رہے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور، اس کے بعد 4 خلفاء، اور اس کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز کا دور، اس کے بعد کے کسی ایک بادشاہ، کسی ایک حکمران، کسی ایک رولر کا مجھے ٹائم بتا دیجئے جس نے قرآن کو، اللہ کے قرآن کو زمین پر 6 فٹ کے جسم سے لے کر اس زمین کے ٹکڑے پہ نافذ کرنے کی کوشش کی جو اللہ نے اس کے حوالے کیا۔ کوئی ایک حکمران مجھے بتا دیجئے۔ لوگوں نے زمین کی جنگ لڑی، لوگوں نے جغرافیائی جنگ لڑی، خاندانوں کی جنگ لڑی، لیکن قرآن کے لیے اللہ کے احکامات کو صحیح طور پر کس طرح سے زمین پر لاگو کرنا ہے، اللہ کی حاکمیت کو کیسے ثابت کرنا ہے، اللہ کے بندوں کو اللہ کے قریب کیسے لانا ہے، علاوہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے کسی نے آج تک اسلامی تاریخ میں نہیں کیا۔ میں ببانگ دول یہ بات کرتا ہوں، اور آپ اپنے کامنٹ باکس میں مجھے آگاہ کیجئے کہ میں غلط ہوں، اگر میں غلط ہوں تو مجھے ثابت کیجئے۔ تو آج وہ وقت ہے میرے بھائی، سلطان صلاح الدین ایوبی ہوئے، اس طرح کے جو علماء کرام گزرے، جو ہمارے جید فکر کرنے والے پڑھے لکھے اسکالرز گزرے، جو قرآن کی ڈسکرپشن انہوں نے دی، جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ بتایا، اس کو اپنے 6 فٹ کے جسم سے لے کر اس زمین کے ٹکڑے تک رائج کرنے کا کام ہم یہ انشاءاللہ تعالی سلطان صلاح الدین ایوبی ڈرامے کے تھرو کرنے جا رہے ہیں۔ ہاں وقت لگ رہا ہے، ہاں تھوڑا سا وقت اور لگے گا، لیکن جب کام اللہ بڑے لینے نکلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر آزمائشیں بھی ڈالتے ہیں، اور انہی آزمائشوں سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ جھنڈے نہیں جلانے، ہمیں کسی کو لان تان نہیں کرنی، کیونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو نالین مبارک خون میں جم گیا تھا۔ اس وقت بھی میرے نبی نے ان طائف کے لوگوں کے لیے دل سے دعا مانگی میرے اللہ سے، اور آپ نے دیکھا کہ کیسے انقلاب آیا۔ تو میرے پیارے بھائی، یہ وقت ہے کہ اللہ کے نبی کا دین ان لوگوں تک پہنچایا جائے، بتایا جائے، پہچانوایا جائے کہ کون ہے یہ نبی، کون ہے یہ قرآن، کیسا ہے یہ قرآن، کیا سکھاتا ہے یہ قرآن، جس کی کتابیں تم نظر آتش کر رہے ہو، وہ تو لاکھوں کروڑوں لوگوں کے دلوں میں حفظ ہے۔ تم کیا حاصل کر لو گے اس سے؟ بے حرمتی، نفرت، عداوت؟ نہیں، ہمارا دین یہ نہیں سکھاتا، ہمارا دین پیار سکھاتا ہے۔ میرے نبی نے محبتیں بانٹی ہیں، میرے نبی نے اخوت بانٹی ہے، میرے نبی نے جوڑا ہے۔ آؤ ہم جوڑیں گے قرآن کے ذریعے، ہم جوڑیں گے سنت کے ذریعے، اور کوئی رستہ نہیں ہے، اور کسی قسم کی کوئی اس چیز کا لاہ عمل نہیں ہے۔ آئیے ہم مل کے دعا کریں اللہ سے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے وہ خلیفہ بن جائیں، ہم اللہ تعالیٰ کے وہ میسنجر بن جائیں، وہ اس طرح کا قرآن کو لے کے ان لوگوں کے دلوں تک پہنچیں۔ اور پہنچنے کا ذریعہ میڈیا ہے، پہنچنے کا ذریعہ اپنے اعمال ہیں، پہنچنے کا ذریعہ اپنی 6 فٹ کا جسم ہے کہ اپنے کردار سے ثابت کریں۔ آئیے ہم سب مل کر کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور ان کو، ہم سب کو ہدایت دے، اور اس قرآن سے جوڑ کے رکھے جو ہمارے اور آپ کے لیے ذریعہ نہ صرف ہماری آخرت کا بخشش کا ذریعہ ہے، بلکہ پوری امت کی آنے والی نسلوں کے لیے ایک راہ، روشن راہ کی طرح ایک پوری سائنوپسس، ایک پوری کی پوری ایک سلسلہ ہے جس کو لے کر کے ہم اور آپ آگے چل سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، کرکٹ پہ بھی بات ہوگی، سیاست پہ بھی ہوگی، صلاح الدین ایوبی پہ بھی ہوگی، لیکن میرا یہ پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے، کیونکہ میں اس نبی کا ماننے والا ہوں جس نے صرف اور صرف محبت بانٹی ہے، جس نے صرف اور صرف لوگوں کو جوڑا ہے۔ تو آئیے ہم جوڑیں، لیکن دلوں میں یہ تڑپ پیدا ہو کہ جوڑیں گے تو قرآن کے ذریعے جوڑیں گے تو سنت کے ذریعے جوڑیں گے۔
کیجئے، پہلے اپنے جسم پر اور پھر اس کے بعد ان تمام لوگوں کو جنہوں نے یہ بے حرمتی کی ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔